السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں وسیم ہمارے بھائی حبیب بھائی کے ساتھ جمالی کنٹے سے حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ بازار میں جو ہے نا 500 کی نوٹ تو 8 مہینے پہلے ہاتھ کو لگی تھی, ابھی آج 2000 کی نوٹ ڈپلیکیٹ آ چکی ہے. تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ 2000 کی نوٹ لیتے وقت خوب جانچ پڑتال کر کے لیں. یہ ڈپلیکیٹ نوٹ بتا رہا ہوں میں آپ کو, یہ ڈپلیکیٹ نوٹ ہے. دیکھیے اب یہ پرانی ہونے سے تھوڑا اس میں لائننگ آ گئی, اور یہ ڈپلیکیٹ نوٹ ہے تو میں قریب سے اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ کلر زیروکس جیسا ہے, بہرحال پورا سیم ڈٹو ڈپلیکیٹ نوٹ ہے. تو لہٰذا ذرا ہوشیار رہیں, یہی مقصد بنانے کا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم.